کوشش کریں کہ اختلافی مسائل سے بچیں اور اس میں جھگڑے نہیں اور اس کو بہت ایشو نہیں بنائیں. خاص طور پر ہمارے ہاں جس موضوع پہ بہت رمضان میں جھگڑا ہوتا ہے وہ تراویح کی تعداد ہے. اس میں آپ لوگوں کو ان کی سہولت پہ چھوڑ دیں, ان کا پیچھا نہ کریں کہ وہ اتنی پڑھیں یا اتنی پڑھیں. یہ ایسی چیزیں نہیں ہیں کہ جس پر ہم آپس میں دل برے کریں اور مسلمانوں کی اجتماعیت میں خلل آئے اور ایک دوسرے پر حرف اٹھائیں, کیونکہ یہ تقویٰ کے خلاف ہے. کیوں کہا گیا کہ جو کوئی روزے میں ہو تو اسے کیا کرنا چاہیے, اسے شور شرابے اور لڑائی جھگڑے سے پرہیز کرنا چاہیے, اور اگر کوئی اس سے لڑنے جھگڑنے کو آئے تو فل یقل ان امرؤ صائم کہ میں تو روزے سے ہوں, میں تو اس پہ بحث نہیں کر سکتا, میں جھگڑا نہیں کر سکتا, جو تمہارا دل چاہتا ہے وہ تم کر سکتے ہو. بنیادی طور پر جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے جو چیز ثابت ہے کہ رمضان اور غیر رمضان میں آپ جو تھے وہ 8 رکعت پڑھتے تھے, لیکن زیادہ نفلوں کے اوپر کوئی قید نہیں. اگر کوئی 20 پڑھتا ہے یا آپ کسی مسجد میں پڑھتے ہیں اور وہاں 20 میں قرآن پاک کا سپارہ پورا ہو تو سپارے کو پورا کیجئے, اور اس میں 20 پڑھنے میں حرج نہیں ہے, اس کو 20 تک پڑھ جائیے. یعنی یہ ایسی چیزوں میں سے نہیں ہے کہ جو حرام حلال کے دائرے میں آتی ہیں یا نعوذ باللہ کسی بدعت اور اس میں آتی ہیں. اس میں بنیادی طور پر بات یہ ہے, صرف اتنا سا فرق ہے کہ بعض لوگوں کے نزدیک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت 8 ہی تھی, اور اگر کوئی زیادہ پڑھنا چاہے تو اس پر کوئی اعتراض نہیں. تو اس میں یہ ہے کہ اگر آپ کسی ایسی مسجد میں ہیں کہ جہاں پر 8 پڑھ رہے ہیں اور سپارہ وہاں مکمل ہو گیا ہے, تو اس میں آپ یہ نہ سمجھے کہ ہم گناہگار ہو رہے ہیں. ان میں کیا ہوتا ہے کہ قیام لمبا ہو جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ قیام اللیل ہی تھا, یعنی رات کی نماز تھی. اور تراویح اس لیے کہتے ہیں کہ جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس کی باقاعدہ جماعت کا آغاز کیا تو پھر 4 رکعت کے بعد لوگ تھوڑا سا آرام کرتے تھے. آرام سے مرادی کہ تھوڑا سانس لیتے, پھر اس کے بعد 4 اور, پھر 4. تو اس لیے اس کا نام تراویح پڑا, یعنی وہ نماز جو تھوڑے تھوڑے وقفوں کے ساتھ ادا کی جاتی ہے. اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قول اور فعل دونوں سے ثابت ہے. آپ اپنے صحابہ کو قیام رمضان کی ترغیب دیتے. تراویح جماعت کے ساتھ پڑھنا زیادہ افضل ہے. آپ نے اپنے گھر والوں اور بیویوں کو بھی تراویح کی جماعت میں شریک کیا اور طویل قیام کیا, خصوصاً آخری عشرے میں رات کے قیام کے لیے جگایا. حضرت ابو ذر فرماتے ہیں کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ روزے رکھے, آپ نے 23ویں رات تک ہمارے ساتھ رات کی نماز نہیں پڑھی, پھر 23ویں رات کو ہمیں لے کر کھڑے ہوئے, یہاں تک کہ ایک تہائی رات گزر گئی, 1/3, اتنا لمبا قیام کیا. پھر 24ویں رات کو نماز نہیں پڑھائی, لیکن 25ویں رات کو آدھی رات تک نماز تراویح پڑھے, پہلے سے بھی زیادہ لمبا. ہم نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہماری آرزو تھی کہ آپ باقی رات بھی ہمارے ساتھ نوافل پڑھتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص امام کے ساتھ اس کے فارغ ہونے تک نماز میں شریک رہا, اس کے لیے پوری رات کا قیام لکھ دیا گیا. یعنی آدھے میں نماز چھوڑ کے نہ آ جائے انسان, اینڈ تک ساتھ رہے. پھر آپ نے 27ویں رات تک نماز نہ پڑھائی, 27ویں رات کو پھر کھڑے ہوئے اور ہمارے ساتھ اپنے گھر والوں اور عورتوں کو بھی بلایا, یہاں تک کہ ہمیں اندیشہ ہوا کہ فلاح کا وقت نہ نکل جائے. راوی کہتے ہیں میں نے ابو ذر سے پوچھا فلاح کیا ہے, تو انہوں نے کہا سحری کا وقت. یعنی اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس نماز کا پھر کتنا وقت ہو سکتا ہے. یعنی آپ نے 1/3 رات بھی قیام کیا, آدھی رات بھی کیا, اور تقریباً سحری کا وقت ختم ہونے تک بھی کیا. اسی لیے آپ دیکھیں کہ 27ویں رات کو عموماً بعض اوقات لوگ ساری ساری رات قیام کرتے ہیں. اب یہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل ہے, اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ نماز پڑھی جانی چاہیے, یہ نماز جماعت سے کرنے میں بھی کوئی حرج نہیں, اور اس نماز میں عورتوں کی شرکت پر بھی کوئی پابندی نہیں, وہ بھی شریک ہو سکتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر روز کیوں نہیں پڑھائی, اس ڈر سے کہ کہیں امت پر فرض نہ ہو جائے. تراویح سے پہلے ان آیات کا ترجمہ پڑھ کر جائیں جو امام پڑھنے جا رہا ہو, یعنی جو سپارہ ہو اگلے دن کا اس کو ذرا ایک دفعہ دیکھ لیں کہ کیا آج پڑھا جائے گا, تاکہ خشوع خضوع قائم رہے. نمازوں میں صرف نوافل کی تعداد پر نہیں بلکہ دل کی کیفیت اور خشوع پر بھی خاص توجہ دیں. یعنی صرف نمبر آف رکعہ کے اوپر نہیں جائیں, بلکہ یہ بھی دیکھیں کہ ان کی کوالٹی کیا ہے. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان اور رمضان کے علاوہ 8 رکعت پڑھتے تھے. حضرت عائشہ کہتی ہے تم نہیں جانتے کہ ان کا طول اور ان کا حسن کیا تھا, یعنی وہ رکعتیں کتنی خوبصورت اور کتنی لمبی ہوتی تھی. تو بعض اوقات ایک میراتھن ریس لگی ہوئی ہوتی ہے, بس کھڑے ہوئے بیٹھے اٹھے بیٹھے اٹھے بیٹھے 20 پوری کے ختم کیا. تو اصل چیز یہ ہے کہ آپ کتنی توجہ سے اللہ کی طرف متوجہ ہیں.